صلی اللہ علیہ وسلم. میرے عزیز دوستو، میرا جی چاہتا ہے کہ ایک درود پاک آپ کو بتا دوں. یاد کرو گے؟ پیار سے کہو نا بھائی، یاد کرو گے نا؟ میں چاہتا ہوں ہر آدمی کی زبان سے نکلے، کہو. بہت پیارا درود پاک دے رہا ہوں میرے دوستو، بہت پیارا درود پاک. اور یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہے، ان کا احسان ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ مجھ پر درود پڑھ، خدا تیرے گناہوں کو معاف کر دے گا. مجھ پر درود پڑھ، اللہ تیرے درجات کو بلند کر دے گا. مجھ پر درود پڑھ، اللہ تیرے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھ دے گا. مجھ پر درود پڑھ، میں قیامت میں تیرا احسان چکا دوں گا. میرے دوستو، نبی جب احسان چکانے پر آئے تو کیسا چکائیں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو مجھ پر درود پڑھ، میں قیامت میں تیرا احسان چکا دوں گا. کسی صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ کیسے احسان چکائیں گے؟ کہا اس طرح احسان چکاؤں گا کہ قیامت کے میدان میں تیرے پاس آؤں گا، تیرا ہاتھ پکڑوں گا، جنت تک پہنچا دوں گا. ارے میرے دوستو کہو نا سبحان اللہ. یہ بھائی بہت ٹھنڈے ٹھنڈے معلوم ہوتا. آپ لوگوں نے کھانا وانا کھایا؟ بھائی کھانا وانا کھایا نا سب نے؟ ذرا ہمت سے کہو نا صلی اللہ علیہ وسلم. میرے دوستو، اگر ایک درود پر اللہ گناہ معاف کرتا ہو پھر بھی ہم نہ پڑھے تو ہم سے بڑھ کر کوئی نادان نہیں ہوتا. ایک درود پر اللہ تعالیٰ اپنی بخشش عطا کرتا ہو پھر بھی ہم نہ پڑھے تو ہم سے بڑھ کر کون خستہ سودا کرنے والا ہوگا. اس لیے میرے دوستو ایک درود پاک بتاتا ہوں. پہلے ہاتھ اوپر کرو، سب یاد کریں گے انشاءاللہ. اور صرف یاد نہیں کریں گے میرے دوستو، جب وقت آئے گا تو اسے پڑھیں گے بھی انشاءاللہ. پڑھیں گے انشاءاللہ. میرے دوستو ایک عجیب و غریب درود پاک ہے جو حدیث کی کتابوں میں ملتا ہے کہ آدمی کو اگر چھینک آ جائے، بھائی چھینک آتی نا ہم کو، چھینک آ جائے نا، جس کو چھینک آتی ہو، یعنی ایسا نہیں کہ مسلسل بھائی دن میں 2 مرتبہ 4 مرتبہ، تو حدیث پاک میں لکھا یہ تندرستی کی علامت ہے. بھائی کسی کو دن میں 24 گھنٹے میں 2-4 مرتبہ چھینک آ جائے تو یہ تندرستی کی علامت ہے. اور لکھا ہے کہ جب کوئی آدمی چھینکتا ہے تو اللہ کہتے ہیں میں تجھ سے محبت کرتا ہوں. دیکھو آدمی چھینکتا ہے اور اللہ کہتے ہیں میں تجھ سے محبت کرتا ہوں. حدیث پاک میں لکھا، بخاری کی روایت ہے، ان اللہ یحب العطاس، اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند کرتے ہیں اور چھینکنے والے سے محبت کرتے ہیں. ہاں لیکن وہ جو ہم جب تھکتے ہیں اور جمائی لیتے ہیں، بھائی جمائی لینا سمجھتے ہوں گے آپ لوگ؟ معلوم نہیں کیا کہتے ہوں گے جمائی لینا؟ وہ آدمی منہ کھولتا ہے جب تھک جاتا ہے تو بگاسا لینا. یہ جب آدمی لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے میں پسند نہیں کرتا، میں اس کو پسند. اسی لیے حدیث میں ہے ان اللہ یحب العطاس ویکرہ التثاؤب، کہ اللہ تعالیٰ چھینکنے والے کو پسند کرتے ہیں اور چھینک کو پسند کرتے ہیں. جمائی لینے والا اور جمائی کو اللہ پسند نہیں کرتے ہیں. لیکن اب ہمارا معاملہ الٹا ہے، چھینک کم آتی ہے اور جمائی بھائی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ایسا؟ اور ایک عجیب و غریب بات آپ کو بتاؤں، چونکہ جمائی یہ انسان کی کمزوری ہے، چھینک انسان کی قوت ہے، اور جمائی لینا، یہ بگاسا لینا، یہ انسان کی کمزوری ہے. اور ہمارے نبی کمزوری سے خالی ہے. بھائی ہمارے نبی کمزوری سے خالی. اسی لیے بخاری شریف کی روایت ہے، ما تصاعب النبی صلی اللہ علیہ وسلم قط، پوری زندگی گزر گئی ہمارے نبی کو کبھی جمائی آئی تک نہیں. پوری زندگی گزر گئی، 63 سالہ زندگی گزر گئی، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی جمائی نہیں آئی. ما تصاعب النبی صلی اللہ علیہ وسلم قط. خیر میرے دوستو، یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اس وقت مجھے ایک درود پاک آپ کو دینا ہے اور بتانا ہے کہ بہانے بہانے پر اللہ مغفرت دینے تیار. بہانے بہانے پر اللہ تبارک و تعالی مغفرت دینے تیار. وہ الگ بات ہے کہ ہم خدا کے سامنے ایسے کام ہی نہیں کرتے جس سے ہماری مغفرت ہو، ورنہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر اللہ بڑی بڑی مغفرت دیتے ہیں. جیسے میں آپ کو اب بتا رہا ہوں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی کو چھینک آ جائے، بھائی جب کسی کو، ساتھ میں کہو بھائی، جب کسی کو چھینک آ جائے اور ایک درود پاک وہ پڑھ لے وے، ایک درود پاک وہ پڑھ لے وے. حدیث پاک میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں چھینک آئی اور اس نے درود پاک پڑھا. وہ درود پاک میں ابھی آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا. وہ درود پاک اس نے پڑھا تو حدیث پاک میں ہے اللہ تعالیٰ ایک پرندے کو پیدا کرتے ہیں. بھائی اللہ تعالیٰ ایک پرندے کو پیدا کرتے ہیں. وہ پرندہ اللہ کے عرش پر جاتا ہے، وہ پرندہ اللہ کے عرش پر جاتا اور اپنے پروں کو پھڑپھڑاتا، اپنے پروں کو ہلاتا، اتنا پھڑپھڑاتا کہ اللہ تعالیٰ اس پرندے کو پوچھتے کہ تو اپنے
پر کو کیوں پھڑپھڑاتا اور کب تک پھڑپھڑاتا رہے گا؟ تو پرندہ کہتا ہے وہ اللہ تیرا بندہ، اس کو چھینک آئی، اس نے درود پڑھا، جب تک اس کی مغفرت نہیں ہوتی میں پھڑپھڑانا بند نہیں کروں گا، میں تو اپنے پروں کو ہلاتا رہوں گا، پھڑپھڑاتا رہوں گا جب تک کہ درود پڑھنے والے کی مغفرت، چھینکنے کے بعد جو درود پڑھا ہے اس پر مغفرت نہیں ہوتی، وہاں تک میں اسی طرح رہوں گا۔ تو اللہ کیا فرماتے؟ اللہ فرماتے ہیں، حالانکہ وہ پرندے کو پیدا کرنے والا کون؟ اللہ۔ اسے عرش تک پہنچانے والا کون؟ اللہ۔ اسے پھڑپھڑانے کی طاقت دینے والا کون؟ اللہ۔ لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کہتے اے پرندہ ٹھہر جا، ٹھہر جا، میں کہتا ہوں میں نے اس بندے کی مغفرت کر دی ہے۔ تو میرے دوستو یہ درود پاک میں آپ کو دے رہا ہوں، یہ کب پڑھنا ہے؟ چھینک آنے کے بعد پڑھو گے انشاءاللہ، 2 لائن پڑھنا ہے۔ کتنی لائن؟ 2 لائن۔ یاد ہو جائے گا نا انشاءاللہ؟ ایک مرتبہ میں آپ کو پڑھ کے بتا دوں، انشاءاللہ ہم کو یاد ہو جائے گا۔ بھائی میں شروع کرتا ہوں، جب بھی چھینک آئے تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح دعا پڑھ کہ دعا بھی ہو جائے گی، میرا درود بھی آ جائے گا اور تیری مغفرت بھی ہو جائے گی۔ تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب چھینک آئے تو کیا پڑھنا؟ الحمدللہ علی کل حال، پہلا جملہ الحمدللہ علی کل حال، وصلی اللہ علی محمد وعلی اہل بیتہ، بس اس پر اللہ مغفرت فرمائیں گے۔ بھائی تو میرے ساتھ میں پڑھو نا، یاد ہو جائے گا نا؟ ارے کہو نا بھائی راندیر کے بھائی، یاد ہو جائے گا نا؟ دیکھو بھائی ساتھ میں پڑھو، الحمدللہ علی کل حال وصلی اللہ علی محمد وعلی اہل بیتہ، یاد ہو جائے گا؟ ہاں بھائی ساتھ میں پڑھو، الحمدللہ علی کل حال وصلی اللہ علی محمد وعلی اہل بیتہ۔ چھینک آنے کے بعد اگر کوئی یہ پڑھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ پرندے کو پیدا کرتے ہیں، وہ عرش پر اپنے پروں کو پھڑپھڑاتا ہے اور اللہ سے کہتا ہے اللہ اپنے پروں کو پھڑپھڑاتا رہوں گا جب تک اس درود پڑھنے والے بندے کی مغفرت نہ ہو جاوے۔ اور میرے ہمارے ایک دوست تھے ساجد بھائی، وہ کچھ کارڈ لے کر آئے ہیں، اس میں یہ درود پاک ہے، آگے درود پاک ہے، پیچھے گجراتی میں فضیلت لکھی ہوئی ہے، انشاءاللہ بیان کے بعد تقسیم ہوگا۔ کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کارڈ کم پڑ جائے تو لڑائی جھگڑے کی ضرورت نہیں ہے۔ یاد تو ہو گیا ہوگا نا؟ تو یاد ہو گیا ہوگا نا؟ جن کو یاد ہو گیا ہو، جن کو یاد نہ ہو اس کو یاد بھی کرا دے۔ اللہ تعالیٰ یہ درود پاک یاد کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ خیر میرے دوستو، یہ درود پاک کے بعد اب میں اپنی بات کو شروع کروں۔ میں قرآن کریم کی 3 آیتیں پڑھ رہا ہوں۔ کتنی آیتیں؟ 3۔ پارہ نمبر 21 میں 3 آیتیں ہیں۔ لکھا ہے حدیث پاک میں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی یہ 3 آیتوں کو پڑھ لے جو میں ابھی پڑھوں گا انشاءاللہ، حدیث پاک میں لکھا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ان 3 آیتوں کو پڑھ لے اس کو سمجھنا چاہیے کہ جتنا ذکر ہے، جتنی دعا ہے، سب کو اس نے پڑھ لیا ہے۔ یعنی حدیث پاک میں جتنا ذکر ہے، حدیث پاک میں جتنی دعا ہے، کوئی اگر یہ 3 آیتیں پڑھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ تمام ذکروں کا ثواب، اللہ تعالیٰ تمام دعاؤں کا ثواب، اللہ تعالیٰ تمام وظائف کا ثواب، اللہ تعالیٰ تمام اوراد کا ثواب اللہ تعالیٰ اسی وقت اس کو عطا کر دیتے ہیں۔ یہ 3 آیت کریمہ، چھوٹی چھوٹی آیت کریمہ پارہ نمبر 21 میں ہے۔ بھائی پارہ نمبر، اس لیے میں کہوں گا جو ہمارے حافظ بھائی یہاں پر بیٹھے ہیں، جن کو یہ 21ویں پارے کی 3 آیتیں یاد ہو وہ میرے ساتھ میں پڑھے، اور جن کو یاد نہ ہو وہ سنے، اس لیے کہ پڑھنے والے کا بھی وہی حکم ہوتا ہے اور سننے والے کا بھی۔ اگر پڑھنے والے کی مغفرت ہو جائے گی اور تمام دعاؤں کا اور ذکروں کا ثواب ملے گا تو سننے والے کو بھی تمام دعاؤں کا اور تمام ذکروں کا ثواب ملے گا۔ تو وہ 3 آیتیں میں پڑھتا ہوں، جن حضرات کو یاد ہو میرے ساتھ میں شروع کرے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون۔ صدق الله العلي العظيم۔